بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کے بارے میں شاید آپ سب لوگوں کو بہت اچھی طرح پتا ہو۔ انہوں نے لاہور سے الیکشن لڑا نواز شریف کے حلقے سے، اور ایک بہت بڑا ووٹ لیا، اور اس کے باوجود وہ ہار گئی، لیکن لوگ ان کو پسند کرتے ہیں وہاں پر۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے پہلی مرتبہ ایک اتنے بڑے الیکشن کے اندر حصہ لیا، اور آگے جو کینڈیڈیٹ امیدوار جو حلقہ تھا وہ بھی نواز شریف کا آبائی حلقہ تھا، شروع سے وہاں پر نواز شریف الیکشن جیتتے ہوئے آ رہے تھے۔ ان کو کینسر ہو چکا ہے، اور یہ کینسر جو مرض ان کو لاحق ہوا ہے تب سے ہوا ہے جب سے یہ کرونا کا آغاز ہوا ہے اور پاکستان پر جب سے اٹیک ہوا ہے، اور تب سے وہ اس پوسٹ پر ہے کہ وہ ہیلتھ منسٹر ہے پنجاب کی۔ اس حوالے سے میں نے سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ دیکھی جہاں پر ایک لڑکے نے لکھا ہوا تھا، یوٹیوب چینل کی کمیونٹی پوسٹ تھی، کہ یہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہے، ان کو کینسر ہے، آپ سب لوگ ان کے لیے دعا کریں، کیونکہ کینسر ہونے کے باوجود یہ اپنے سارے کے سارے بال گھوا چکی ہے علاج کے مترافی کے دوران، اس کے باوجود یہ نہ اپنے عہدے سے ہٹ رہی ہے اور ڈٹ کر کام کر رہی ہے اور بہت بہترین طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ تو آپ سب لوگ ان کے لیے دعا کریں، اور حکومت پاکستان کو چاہیے کہ ان کے لیے کوئی سول ایوارڈ کا، جو سب سے بڑا ایوارڈ ہو پاکستان کا اور جو وہ ڈیزرو بھی کرتی ہے، وہ ان کو کم از کم ضرور دے۔ جب میں نے اس کے کامنٹس دیکھے، پازیٹیو کمنٹس سے 60 سے 65% جو تھے کمنٹس وہ پازیٹیو تھے، باقی جو بند دماغ والے جو لوگ بیٹھے تھے، جوہلا کا جو ٹولہ جن کو کہا جاتا ہے، جو پاکستان کے اندر بنایا گیا ہے، ان کے کامنٹس میں نے دیکھے، ٹاپ کے جو تھے وہ یہ تھے کہ جناب یہ تو نامحرم ہے، اس کو اللہ پاک کیسے معاف کرے گا، یہ ہماری سوچ ہے۔ ابھی آپ لوگ دیکھیں کہ ہم نے دنیا میں جا کر ترقی بھی کرنی ہے، ہم نے دنیا سے آگے بھی بڑھنا ہے، ہم نے دنیا پر ابھی قبضہ بھی کرنا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ اسلام کا جو پرچم ہے ہر ملک میں جا کر لگے، اور ہم دنیا کو اس بات پر آمادہ کر سکے کہ اسلام حق ہے۔ یہ وہ قوم کہہ رہی ہے نیچے کامنٹس میں کہ بھائی اس نے تو دوپٹہ نہیں پہنا تو یہ جنت میں کیسے جائے گی، مطلب جنت کا فیصلہ بھی اس بندے نے سنا دیا تھا۔ پھر ایک کامنٹ تھا کہ جناب یہ تو پی ٹی آئی کی ہے اور مرنے کے قریب ہے، ابھی تک کرپشن کر رہی ہے، اس کا پیٹ نہیں بھر رہا۔ اس جاہل انسان کو میں اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ایک سیاست میں آنے سے پہلے ایک بہت بڑے لیول کی ڈاکٹر ہے، لاہور کے جیل روڈ پر ابھی بھی ان کا کلینک ہے، اچھا خاصا تعلق ہے، اچھا خاصا بیک گراؤنڈ ہے، بہترین گھر ہے، بہترین زندگی گزار رہی تھی، ان کی بیٹی، ان کے بیٹے وغیرہ، بچے وغیرہ، رشتہ دار وغیرہ سارے جو ہے میڈیکل فیلڈ میں ہیں۔ تو ایسی عورت کو اگر آپ کہیں گے اور اس عمر میں آ کے اور اس حد میں آ کے کہ بیماری ہے اور خطرناک ترین بیماری ہے دنیا کی، اس میں وہ کینسر کرے گی، تو آپ کی سوچ پر میری طرف سے لکھ دی لعنت ہو۔ پھر اسی طرح کچھ کامنٹس میں نے ایسے پڑھے، اس میں لکھا ہوا تھا کہ جناب کہ اس کو شرم نہیں آ رہی، دیکھو مردوں کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس کر رہی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائے کہ ایک عورت نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر، جو کہ کینسر کی مریض ہے، کیموتھراپی کرواتی ہے ڈیلی، اور یہ جو علاج ہوتا ہے کینسر کا یہ انتہائی خطرناک، انتہائی دردناک ہوتا ہے۔ میں نے کل ہی انٹرویو دیکھا اسد عمر صاحب کا، عمران خان جو اینکر ہے، یوٹیوب چینل بھی ان کا، وہ انٹرویو کر رہے تھے کہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ کو آپ ریسٹ کرنے دیں، کیونکہ ان کی طبیعت انتہائی خراب ہے، ان کے سارے بال گر چکے ہیں اور کمزوری ان کی شکل سے دکھائی دیتی ہے، ان کی آواز سے پتہ لگتا ہے کہ وہ کمزور ہو چکی ہے کافر۔ تو اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈاکٹر صاحبہ کی ایج بھی کافی زیادہ ہے، غالباً 70+ کہا جاتا ہے۔ تو جس پر اسد عمر نے یہ کہا کہ کل ہی کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ ان کا مجھے 11:30 بجے فون آیا، اور اسی دن انہوں نے اپنی کیموتھراپی کروائی تھی، اور مجھے فون کر کے غصے میں کہتی ہے کہ پنجاب کے اندر وینٹیلیٹرز کم پڑ رہے ہیں، آکسیجن کم پڑ رہے ہیں، مجھے ڈاکٹرز کی ضرورت ہے، مجھے سامان کی ضرورت ہے، مجھے سہولیات کی ضرورت ہے، اور غصے میں کہہ رہی تھی۔ وہ عورت جو موت کے قریب ہے، آلریڈی ایج ہو چکی ہے، خطرناک ترین بیماری اس کو لگ چکی ہے، وہ این سی او سی کے چیئرمین اسد عمر صاحب کو کال کر کے رات کو 11:30 بجے کال کرتی ہے، اور 15-20 منٹ ان کی بات ہوئی، انہوں نے بتایا اپنے انٹرویو میں کہ جناب میرے مریضوں کو، میرے صوبے کے مریضوں کو یہ سہولیات چاہیے، اپنی بیماری، اپنی مجبوری، اپنی مشکل سائڈ پہ رکھی اور لوگوں کے لیے توجہ دی۔ تو آپ کیا کہتے ہیں کہ ایسی عورت جنت میں جائے گی یا نہیں جائے گی؟ اس کا فیصلہ میں نہیں کر سکتا، آپ نہیں کر سکتے، جنت اور دوزخ کا جو اختیار ہے وہ میرے رب کے پاس ہے۔ تو جو انسانوں کے پاس اختیار ہے وہ آپ استعمال کریں، بجائے اس کے کہ آپ وہ اختیار یا وہ حق استعمال کریں جو صرف اللہ کے پاس پوچھنے کا ہے، اور اللہ ہی اس کا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آخر میں میری ریکویسٹ ہے کہ پاکستان کا ایسا اعزاز اور ایسا ایوارڈ جو ابھی تک کسی کو بھی نہ ملا ہو، وہ یہ عورت، یہ خاتون ڈیزرو کرتی ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو ہے
ان کا پاکستان کے اوپر ایک بہت بڑا احسان ہے۔ اس کے علاوہ عالمی اداروں نے بھی اس حوالے سے ڈسکشن کی ہے، ڈبلیو ایچ او نے اور دنیا کے جتنے بڑے اخبارات ہیں انہوں نے یہ خبر لگائی ہے کہ ایک عورت جس کو کینسر ہے، ایج بھی بہت زیادہ ہو چکی ہے، اس کے باوجود وہ کووڈ 19 کے دوران بطور ہیلتھ منسٹر اپنے صوبے کو بہترین طریقے میں لیڈ کر رہی ہے، فرنٹ فٹ پر کھڑی ہے، ڈاکٹرز کے ساتھ، مریضوں کے ساتھ، عوام کے ساتھ، باقی جو ہیلتھ کا جتنا سٹاف ہوتا ہے ان کے ساتھ ہر جگہ پر وہ نظر آتی ہے اور تگڑے طریقے سے کام کر رہی ہے۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ پاکستان کا جو سب سے بڑا اعزاز ہو، ایوارڈ ہو، وہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہی ڈیزرو کرتی ہے فی الحال۔ ان کے بعد اگر کوئی اس سے بڑا کارنامہ کرتا ہے تو ان کو بھی ضرور ملنا چاہیے۔ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر سکتے ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آنے والی تمام تر اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔